السلام علیکم احباب گرامی، آج حرم اظہر کے اطراف میں ہمارا تیسرا روز ہے اور آج ہم اطراف زیارت کے لیے نکلے ہیں تمام زائرین کے ہمراہ کاروان الیاسین کے راستہ۔ آج حرم اظہر کے اطراف میں جتنی بھی زیارتیں ہیں ان کا ہم طواف کریں گے قبلہ شیخ اظہر کی سربراہی میں، تو انشاءاللہ آپ کو اطراف زیارت لے کے چلتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ اس پروردگار عالم کے لئے لاکھ لاکھ شکر کہ خداوند عالمین نے پھر ایک دفعہ ہمیں کاروان آل حسین کے تھرو اطراف کربلا کے زیارت اللہ نے توفیق دی۔ اس وقت انشاءاللہ ہم کربلا کے اطراف میں مختلف مقامات ہیں، میں سے ایک مقام ہے مقام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، جہاں پہ امام جعفر صادق مدینہ سے اپنے جد امجد امام حسین مظلوم کربلا کے زیارت کے تشریف لائے اور اسی جگہ پہ امام نے قیام کیا تھا۔ وہاں پہ مختصر عمل ہے اور مختصر زیارت اور دو رکعت نماز ہے، اور انشاءاللہ اس کے بعد نہر القمہ جہاں پہ حضرت ابو الفضل عباس مشک سکینہ لے کر حسین کے بچوں کے لیے پانی لانے کے لیے جانے کے وہ مقام ہے جگہ، اس جگہ پہ انشاءاللہ زائرین کو وہاں پہ زیارت کروا دیں گے۔ اور اس کے بعد جو ہے نا ایک وہ مقام ہے جہاں پہ مقام علی اکبر، علی اکبر جو ہے نا گھوڑے سے زمین کربلا پہ گرے اور استغاثہ بلند کیا، ابتا اترکنی، بابا میرے مدد کرے تشریف لائے، اور امام حسین مظلوم کربلا اسی مقام پہ جو ہے نا علی اکبر کے سرانے پہ پہنچ گئے اور اکبر کو ایک بوڑھا باپ عمر رسیدہ باپ کافی کوشش کیا اکبر کو اٹھانے کے لیے، لیکن اکبر نہیں اٹھ پا رہے تھے۔ ایک دفعہ امام حسین نے علی اکبر سے مخاطب ہو کر فرمایا، بیٹا علی ذرا ہاتھوں کو میرے کاندھے پہ رکھنا تھا کہ میں آپ کو اٹھا کے خیمہ تک لے جائے۔ ایک ہاتھ اکبر نے اٹھایا لیکن دوسرا ہاتھ اکبر نے اپنے سینے پہ رکھا۔ ارشاد فرماتے بیٹا دوسرا ہاتھ بھی بابا کے کندھے پہ رکھنا تھا کہ میں آپ کو اٹھا سکوں۔ اکبر نے دوسرے ہاتھ کو اٹھایا، ایک ہاتھ دوبارہ اکبر نے سینے پہ رکھا۔ امام حسین مظلوم میں کربلا ارشاد فرماتے ہیں کہ بیٹا علی یہ باپ ہاتھ کیوں رکھ دیا؟ علی نے حسین کے بیٹا علی نے اشارہ ہے کہ اپنے سینے کی طرف، حسین کیا دیکھتے ہیں کہ دشمن کے تیر کے پھل اکبر کے سینے میں ہے۔ اجرکم علی الزہرا، ایک دفعہ امام حسین نے اس پھل کو ایک ہاتھ حسین علی اکبر کے ٹوٹے ہوئے پھل پہ رکھا، ایک ہاتھ علی اکبر کے سینے پہ رکھا، نجف کی طرف رخ کر کے امام حسین نے بابا علی مرتضیٰ سے مخاطب کرتے ہوئے ارشاد فرماتے، بابا علی بابا کربلا میں آ کے تیرا حسین کو ذرا دے، بابا اپنے خیبر کے دروازے کو کھڑا، میں علی اکبر کے سینے سے برچی چھین۔ حسین نے برچی کو تو نکالا لیکن اصغر کے سینے سے برچی کے ساتھ کلیجے اکبر نظر آیا۔ اجرکم علی الزہرا، وہ دردناک مقام ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان کے زیارت کرنے کے بعد ہم ایک اور مقام ہے جہاں پہ امام حسین علیہ السلام کے وہ مظلوم بیٹا جس نے پورے کائنات میں پورے دنیا میں حسین کے مظلومین کو بیان کیا، وہ ہے مقام علی اصغر۔ انشاءاللہ بتاتے علی اصغر کے مقام کی زیارت کے بعد ہمارے زائرین کاروان علی حسین انشاءاللہ حضرت ابو الفضل عباس دائیں بازو جو ہے نا شہید کیا اس مقام کی زیارت کریں گے، اس کے بعد بائیں بازو، اس کے بعد ایک وہ مقام
نماز کو خیمہ گاہ تک نہ پہنچائے میں خیمہ گاہ میں بچوں کے سامنے جانے سے ابا شرمندہ ہوں یہ وہ مقام ہے جہاں مسکِ سکینہ پہ تیر لگے اور انشاءاللہ اطراف کربلا کی زیارت کے آخری جو سٹاپ ہے وہ ہے خیمہ گاہ ہے امام حسین علیہ السلام جہاں کربلا امام حسین پہنچنے کے بعد حضرت ابو الفضل عباس کو حکم دیا عباس ایک جگہ کا نشاندی کی امام حسین نے اور حضرت ابو الفضل عباس نے فرمایا کہ بھیا عباس اس جگہ پہ مخدرات عصمت زینب و ام کلثوم اور بنی ہاشم کے باقی جوانوں کے لئے خیمہ نصب کر لے وہ مخیم حسین کے نام سے حسینی کے نام سے مشہور ہے انشاءاللہ اس کی زیارت کریں گے اور جب وہاں سے واپس آئے گا تو باب شہدہ امام حسین کے قریب میں تل زینبیہ ہے اور یہ وہ مقام ہے جہاں پہ جناب زینب سلام اللہ علیہ ایک دفعہ اپنے بھائی کے آخری دیدار کے لئے تشریف لے آئے اس تل زینبیہ سے گودال قدلگاہ 70 قدم کے فاصلے انشاءاللہ آپ تمام دیکھنے والے ناظرین کے خدمت میں وہ پیش خدمت انشاءاللہ اور بارگاہ خداوندی میں دعا ہے پروردگارہ جتنے بھی مومن مومنات متمنی زیارت کربلا رکھتے ہیں ان کو کربلا کی زیارت نصیب فرما الہ پاک پروردگارہ محمد و آل محمد کے صدقے میں جس طرح دنیا میں حسین کی زیارت نصیب کی اسی طرح قیامت کے دن حسین کی شفاعت ہم سب کو نصیب فرما الہ پاک محمد و آل محمد کے صدقے میں ہمیں حسین کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرما مقام علی اصغر ان علی اصغر یہ مقام و انتا
28 طيحت ليش بعد خلاص تعال تعال جوان بمصیبت گس بیا قلم جوش گیا اللہ عزیز کنی مقام پین مقام علی اکبر گس بی بابا جوان بی جنازی گا دننا تسل بزد کنو بدی علی وقم بدي جماعت بدي علي جو سینہ تسے تن من بو شہدائی کا شہداز کسے یری بابا لانگن مامل بدی علی عجر کم علی زہرا حسینی بن حاشمی زوان بو اس کا جرے این القاسی أين العباس فوق عباس وهو شفيع أكبرين جنازة جنة مقبلة أجركم على الزهراء إمام حسين كسر بما شفنا رنشني علي فغلط ببدي جيما فريتو لبدي علي أسأل أكبر زبار بوجه مقبلة ببدي كبير ابلاو بدی قلب ابو حسین قسم برو بدی علی بار بار ابلاو بدی جو اللہ پچا کر جن بدی علی عجر کم علی زہرا حسین سید قبض زیدانا اکبری ابلاو بدی نور دشمنی میزی بھل بچا سیو عجر کم علی زہرا اغلب چکو فل بولا تلین اغلب چکو اکبری سینہ دکھا کلے دادا ابراہیم شیف کے کربلائی نو یری حسین اللہ تعالی نجم سی جو اللہ لکن دو مزنا علی پوچھو حسین یہ قزر دنے شیف بنانی جنی بابا علی یا خیبری صحیح خود سے بابا ناک پری بلاک نا پر شوق دے بابا اجرکم علی زہرا اصغری پر شوق حسینی بلاک لینا خود تو سب کیا چکے اصغری کا سر دمے اکبری کا سر دمے بابا منچو زینب لگے سلام تنچو الہی پاک پروردگارا پاک پروردگارا قادس امام حسین مظلوم کربلائی مکل عالم خود سے بھی جگوئی پروردگارا اور سناتی کو انہوں نے مسئلہ